اس کو مردآباد کہتا ہوں اور اس سے یہ توقع کرتا بجلی کو کاٹ دیا جاتا ہے. میں نواز شریف مرکز کا لیویز ہے, فیڈرل لیویز ہے, بلوچستان 16 ضلع سے فیڈرل لیویز ہے. 16 ضلع سے ہم لوگ ابھی 3 سال ہو گیا, 450 بندہ گورنمنٹ نے فارغ کر دیا. ہم اس کا کہتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ تنخواہیں دیا جائیں, اگر ہم لوگ فارغ کرتے ہیں تو میرا بیٹا بھرتی کریں, اگر بیٹا کو بھرتی نہیں کرتے ہیں تو ہم لوگ پینشن دیا جائیں. پینشن اسی طریقہ سے دیا جائیں کہ آپ پاکستان بلوچستان گورنمنٹ سے پولیس ہے, صوبائی لیویز ہے اور ملازم ہیں, اس کا پینشن دیا جاتے ہیں, اسی طریقے سے ہم لوگ پینشن دیا جائیں نہ تو ہمارا بہت حالت خراب ہے. یہ 16 ضلع کے لیویز ہیں. آج تو میرا 16 دن ہو گئے احتجاج میں بیٹھے ہیں, تو ہمارے 2 سال سے تنخواہیں بند ہیں. وہ پہلے تو یہ اصول تھا کہ لیویز کا بیٹے بھرتی کرتے تھے, ابھی وہی اصول عدالت نے 2020 میں بند کیا. ابھی 2022 ایک سے ہم لوگوں کی تنخواہیں بند ہیں, نہ پینشن ہے نہ تنخواہیں نہ کوئی مراد ہے. ہم اس لیے احتجاج کر کے ہمارے تمام مرکزی لیویز جو ہے صوبائی میں عزم کیا جائے اور وہ صوبائی مراد ہمیں ملنا چاہیے. آپ ہمارے یہ مطالبہ ہے کہ ہمارے جو 2 سال 3 سال کے تنخواہیں بند ہیں وہ تنخواہیں دیا جائے, ہمیں ملازمت پینشن دیا جائے بلوچستان کے رول پہ. اگر نہ پینشن نہیں ہے گورنمنٹ سے تنخواہیں نہیں ہے تو ہمارے بچوں کو بھرتی کرا لیں, پھر وہ اپنے پوسٹنگ پہ ملازمت کریں گے, کیونکہ ہمارے گھر کا گزارا ہو. یہ سب یہ جو بوڑھے بوڑھے بندے ہیں ان کا میرا خیال ہے تنخواہ بند ہونے سے پتہ نہیں کیا حالت ہے. بھائی صاحب کہتے ہیں ہمارے ذمہ دار جو تو بہت کچھ کر رہے ہیں,